अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम में एस के साथ हाज़िर खिदमत है। क्रिकेट का जो सत्यानाश या सवा सत्यानाश होना है, चलें उसमें बड़ी डिटेल आज जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में था, वहाँ दोस्त अहबाब बार में जो गुफ्तगू हुई वो आपके साथ शेयर करेंगे। एक बड़ा अहम मामला था आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, एक प्राइवेट अपने केस के सिलसिले में आना हुआ था। साथ रिक्वेस्ट की कि जो मामलात है, मिसाल के तौर पर इमरान खान साहब की मुलाकातों वाले केस के अंदर कमीशन तश्कील देने के हवाले से मामले के कि उसको मुकर्रर करने के हवाले से गुजारिश की है कि उस केस को मुकर्रर कर दिया जाए। उसके लिए कोशिश होती रही है। जो कॉमनवेल्थ की इलेक्शन की रिगिंग के बारे में रिपोर्ट है, उसने बड़ा तहलका मचा दिया और पाकिस्तानी मीडिया को किस तरह अंगेज किया जा रहा है। आईनी बेंच के जो सरबराह हैं उनकी रिटायरमेंट करीब है। अब वो रिटायरमेंट सितंबर में ख़त्म हो रही है, तो जितना काम उनसे लेना था ले लिया। ये एक तारीख चली आ रही है, टिशू की तरह इस्तेमाल करके फेंक देना। अब उसे आगे जो लेना है वो अगले पागलों की बात है जो अगले इंतज़ार में बैठे हुए हैं कि हमारी बारी है। इसी तरह जब होता है ना, जब एक बंदा अपॉइंटमेंट का वक्त पूरा कर लेता है, फिर अगले की तैयारी चल रही है। मैंने आपको उस वक्त भी बात वाज़ेह कही थी कि सितंबर होगा और नवंबर तक चीज़ें आ जाएंगी। अब आपको समझ आ जानी चाहिए मैं क्यों कह रहा था और मैं क्या बातें मैं आप लोगों के सामने गोश गुजार करना चाहता था, ताकि आप समझ सकें इस बात को सामने रखते हुए। और साबका चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब की ऑडियो लीक के हवाले से जो केस की समाअत है जस्टिस आज़म खान साहब के सामने, उसका क्या हुआ और उसकी तारीख़ क्या है, ज़रा वो आपके सामने डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो मैं ये आईनी बेंच के हवाले से बात आपके सामने रख देता हूँ। जो पॉइंट मेरे सामने रखे हुए हैं, आपको पता है कि जस्टिस अमीनुद्दीन जो है ना 30 नवंबर को रिटायर होने वाले हैं। अब 27वीं आईनी तरमीम जो है वो इनको मुद्दत मुलाज़मत बढ़ाने के हवाले से या जजिस को और एक्सटेंड करने के हवाले से जस्टिस याह्या अफरीदी साहब भी मौजूद रहे। द बेस्ट चीफ जस्टिस के, उन्हें दिक्कत कोई नहीं है। जो कोई भी है बस आराम से बैठे हुए हैं, खामोशी से अपना ओहदा एंजॉय कर रहे हैं। और नवंबर बहुत दूर है, अभी सितंबर चल रहा है, अक्टूबर में इलेक्शन हो जाने हैं और अक्टूबर के अंदर ही मैं सुप्रीम कोर्ट बार इलेक्शन के बाद जो है ना वो मैं तरमीम देख रहा हूँ, 27वीं आईनी तरमीम। लेकिन ये देखा जाए कि नवंबर क्यों अहम हो गया। नवंबर एक आईनी बेंच के सरबराह के हवाले से आ गया, पूछो यानी एक्सटेंशन के मामलात हैं, कौन कौन अगर ये मामला चलना है तो एक्सटेंशन कहाँ मुतवक्को है, उसको किस तरह से मामलात को लेकर चलना है। अब वो ज़हन में रखिएगा 26वीं आईनी तरमीम का केस पेंडिंग पड़ा हुआ है। इसी तरह इंट्रा कोर्ट अपील पड़ी है, जो जजिस ट्रांसफ़र और सीनियरिटी वाला मामला जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट वाला, उसकी समाअत होनी है। और नया आईनी बेंच जो है, वैसे तो अब जस्टिस याह्या अफरीदी भी सूट करते हैं उनको, लेकिन इधर सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस जो है वो रिस्क नहीं लिया जा सकता। ना हमारी इस्टेब्लिशमेंट रिस्क ले सकती है, ना मौजूदा सेटअप जो है हाइब्रिड रजीम प्लस जो है वो ले सकता है। यानी उसको भी लटकाने की बात होगी और चीज़ों को आगे पीछे करने की बातें आपके सामने हो जाएगी। आपको अंदाज़ा हो रहा है, ठीक है ना जी। और बात बड़ी वाज़ेह है कि 5 सीनियर 3 जजेस जो हैं और 15 रुकनी बेंच में जस्टिस सईद मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर भी मौजूद होंगे। अब सवाल 15 या 22 का नहीं है, पहले तो 17 सीटें होती थी, अब तो सीटें इतनी बढ़ा दी गई हैं। और लेकिन 26वीं आईनी तरमीम में आज जस्टिस जवाद हसन के, साबका जस्टिस जवाद हसन के वकील ख्वाजा अहमद हुसैन साहब मौजूद थे। मैंने उन्हें कहा कि 26वीं आईनी तरमीम का केस मुकर्रर करने की दरख्वास्त जल्दी की समाअत दी जाए, ताकि ये 26वीं आईनी तरमीम का केस मुकर्रर किया जा सके और उसकी समाअत जल्दी मुमकिन हो सके। अभी तक जनवरी में लास्ट समाअत हुई थी 2025 में, जो कहा गया था 3 हफ्ते के अंदर अंदर इस केस को मुकर्रर करना है, और आज तक केस मुकर्रर नहीं हुआ। ये तारीख़ याद रखनी है। दूसरा मामला जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इमरान खान साहब को बैनुल अक़वामी क़वानीन के तहत और मुल्की क़वानीन के तहत सहूलियात फराहम करने के केस इमरान खान साहब, बुशरा बीबी और साथ साथ पब्लिक एट लार्ज, यानी जितने भी कैदी यहाँ पर मौजूद हैं। मैंने यहाँ पर इस्लामाबाद की जेल के हवाले से मैंने कोशिश की थी कि यहाँ इस्लामाबाद की जो है ना जेल कायम बन रही है, वो मेरी पटिशन के बारे चीज़ जस्टिस आमिर फारूक साहब के दौर में मैंने फ़ाइल की थी। लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से भी मामला मैं लेकर आया था, लेकिन ये एक बड़ा अहम मामला है। ये लार्जर बेंच बना, उसमें मेरा भी मुलाकात के हवाले से मेरा मुलाकात तो एक छोटा सा इशू था,
میں تو کمیشن تشکیل دینے کی بات کر رہا تھا، میں تو بین الاقوامی سہولیات، پریزن ایکٹ، پریزن رولز، یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس اور ICCPR، میں ان معاملات کی بات کر رہا تھا، اور اس پہ میں چاہ رہا تھا کہ ان پہ ڈیٹیل ڈیلیبریشنز ہو اور چیزیں ساری سامنے آ جائیں. یہ مقرر نہیں ہو سکے. اس کو میں نے متفرق درخواستیں دائر کی کہ میری کیسے ڈسپوز کر دی. انہوں نے کہا یہ معاملہ ڈسائڈ ہو گیا ہوا. میں نے کہا آپ اس پہ اپنا اعتراض کیس کے طور پر لگا دیں. اعتراض کیس میں نے دائر کیے ہوئے ہیں. وہ اعتراض کیس میں نے ریکویسٹ کی ہے. امید ہے کہ شاید 18 تاریخ تک وہ بھی سامنے آ جائے گا اور پتہ چل جائے گا آپ کو کیا ہے. سابق چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کی مبینہ آئیڈیو لیکس اور دیگر اقدامات کی تحقیق کے لیے صلاح الدین صاحب کا صدر ہیں سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کے، ان کی درخواستیں لگی ہوئی تھیں اور کیس اب آ گیا تھا جسٹس اعظم خان صاحب کے پاس. ذرا سلو ہے، وہ عدم پیروی خارج ہو گئی. اس میں آڈیو لیکس آپ کو یاد ہے وہ جعلی تھی، جوڑ توڑ کے بنائی گئی تھی. اس کا فورینسک کے حوالے سے باتیں ساری سامنے تھی، لیکن وہ 2021 میں کیس بہت سنا بھی گیا تھا، آپ کو یاد ہوگا بڑی تفصیل میں. اور آپ نے سارا باتیں یاد ہوگا. اور یہ بات جو کہہ رہی ہے کہ اس وقت جسٹس اطہر من اللہ ثاقب نثار کو نہ بجاتا اس کیس کا فیصلہ کرتا تو آج حالات مختلف ہوتے. جسٹس اطہر من اللہ نے اس کیس کو جان بوجھ کر طویل دیا کہ سماعتوں کے بعد بھی اس کیس کا فیصلہ نہ کیا. آواز بنانے والے نے بڑی چلاکی دکھائی تھی، آپ کو یاد ہے. 2 مختلف تقاریر سے لے کر جعلی جوڑا گیا تھا. اور اس میں آپ کو یاد ہوگا اس کے حوالے سے اور کئی باتیں ہیں. بہت سے لوگوں کو آگے ایفیڈیوٹ سردار شمیم صاحب کے حوالے سے آ گیا. سردار شمیم صاحب کی بلیک میلنگ بھی آپ کے سامنے آ چکی تھی، اور اس کا ذکر جو ہے بیرسٹر اپنا ظفر اللہ کر چکے ہوئے ہیں کہ فواد حسن فواد کا کیا پریشر ڈالا گیا تھا کہ ان کو دوبارہ وہاں کا جج لگا دیا جائے گلگت بلتستان کا. تو نہیں، وہ ساری چیزیں جو ہے نا اب ریکارڈ کے اوپر آ گئی ہوئی ہیں. لیکن آپ کو یہ نہیں سمجھ آئے گی کہ حالات اور واقعات اب کیا چل رہے ہیں اور ہونے کیا جا رہا ہے. کامن ویلتھ کی جو رپورٹ ہے اس کے حوالے سے جو بات سمجھ آ رہی ہے کہ میڈیا چینلز کو کہہ دیا کہ اس رپورٹ پہ کوئی گفتگو نہیں کرنی. ٹی وی شوق سے ایڈیٹوریل ایڈوائزری بھی جاری کر دی گئی ہے. اور اگر نہیں ہے، اگر جھوٹی ہے تو اس میں ڈرنے کی کیا بات ہے. لیکن وہ بڑی یعنی آرگنائز طریقے سے جو دھاندلی ہوئی، یعنی میں اس کا ذکر کرتا رہتا ہوں. سمبل لے لیا گیا، عمران خان صاحب کو نااہل قرار دیا گیا، نامینیشن پیپر داخل نہیں کرنے دیے گیا، اب آپ کو انٹرنیٹ بند کر دیا گیا، آپ اپنا پیغام نہ پہنچا سکے. یہ ساری چیزیں آ چکی ہیں. میں ان پہ ڈسکس نہیں کرنا چاہتا، لیکن ٹائم اب آپ کے سامنے آ گیا ہے کہ اس کا جواب تو دینا پڑے گا کہ کس طرح سے فارم 45 اور 47 میں تضاد ہے، ٹریبونل کے ججز بدلے گئے، الیکشن کمیشن کا کردار کس حد تک رہا. اور یہ رپورٹ کے مطابق جو ہے نا یہ الیکشن غیر معمولی درجے کی دھاندلی کے سب بڑے ہوئے تھے جو تاریخ میں سیاہ باب کے طور پر درج ہو گئے ہیں. اس میں جوڈیشل کمیشن بنانے کی باتیں ہوئی، نہیں بنایا گیا. اب باتیں ساری اب آپ کے سامنے ایک چیز آ چکی ہوئی ہے. اور میں یہ تذکرہ کرتا رہا ہوں، میں ہمیشہ سے یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ جس طریقے سے اس کیس کو لے کر گیا، اور اگر آج سچ سامنے آ جاتے، ٹیکنگ اوے سمبل از بیننگ اے پارٹی، آج بھی لارجر بینچ بنانے کی درخواست پڑی ہوئی ہے، وہ درخواست مقرر نہیں ہوتی. لاہور ہائی کورٹ مقرر نہیں کرتی. باقی وہاں دروازے تو بند ہو گئے ہیں. بنیادی حقوق کے، مفاد عامہ کے کیسز کتنے لگائے جا رہے ہیں وہ اب آپ کے سامنے آ چکے ہیں. ایک چیز سامنے آ چکی ہوئی ہے. لیکن یہ اب دھاندلی کے بعد الیکشن کمیشن کیوں خاموش رہا؟ کیوں الیکشن کمیشن ایکیوز ہو رہا تھا اس سارے معاملے کے اندر، حکومت وقت نہیں بات کرنا چاہ رہی تھی. تو اب یہ اچھا، اس کو ذرا آئسولیشن میں نہ لیجئے گا. میں اس کو یوں کہتا ہوں کہ یہ کامن ویلتھ کی جو رپورٹ ہے یہ ابھی کیوں پبلک ہوئی؟ یعنی یہ ستمبر میں نے ستمگر کہا تھا آپ کے سامنے، اب آ رہا ہے آپ کے سامنے، اور باتیں بھی ابھی آپ کے سامنے آئیں گی. نومبر میں اب ایک ایکسٹینشن والا معاملہ ہے، ایک اور ایکسٹینشن کا معاملہ ہے. وہ کس کا ہے؟ ایک 27 نومبر کی ایکسٹینشن ہے اور ایک 30 نومبر کی. 30 نومبر کی جسٹس قاضی امین الدین صاحب کے حوالے سے بات ہے. اور ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن تو آپ نے لگایا ہی نہیں. آپ نے بڑی باتیں کر کے، ایک بڑی کوشش کر کے دیکھا، آپ نے لگایا. الیکشن کمیشن نے تعیناتیاں ہوگی، لگا لیا گیا. الیکشن کمیشن نہیں لگایا گیا. کیوں نہیں لگا رہے الیکشن کمیشن؟ لگائیں نا تاکہ چیزیں آگے کی طرف چلیں، لیکن آپ نہیں لگا رہے ہیں. اور آخر میں صرف کرکٹ کے حوالے سے بات ہے. بیٹھے بڑی باتیں ہوئیں. دیکھیے پاکستان میں ہر ادارہ تباہ و برباد کر دیا گیا. اگر کرکٹ میں میرٹ پہ رکھتے آپ، کبھی ذرا انڈیا کے لوگ آج باقی دو ملکوں کو دیکھیے گا، وہ ملک کے لیے کھیلتے ہیں. یہاں
مثال کیا ہوتی ہے یہاں کہ کسی طرح سے پاکستان کرکٹ ٹیم میں پہنچ جائے، یہ خواب ہوتا ہے. جب وہاں پہنچ گیا پھر یہ اس خواب سے آگے خواب نہیں. ان کا خواب کیا ہے؟ ان کا خواب ہے ملک کا نام آگے بڑھانا. ان کی ترجیحات اور ہیں. آپ اٹھا کر دیکھ لیں کوئی بھی ان کا کرکٹر، انڈیا کے کرکٹر اٹھا کر دیکھ لیں وہاں تک. یہاں کیا ہے؟ یہاں پاکستان کرکٹ بورڈ سیاسی طور پر پولیٹیکلی استعمال ہوتا ہے، پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہے، اپنی مرضی کے فائدے بہت ہیں، لوکریٹو جاب ہے. آپ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب آپ دیکھ لیں تاریخ میں لگائے گئے. ان کا کیا تعلق تھا نگران وزیر اعلیٰ کو یہاں لگانے کا؟ لیکن آپ کو سمجھ آ جانا چاہیے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ.